یکم مئی سال 2019 کی نیوز بلٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں ہوں وکیم بلوچ اور آپ سن رہے ہیں ریڈیو زرمبش اردو۔ بلوچ آزادی پسند رہنما ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ نے کہا ہے کہ بلوچستان میں نازی جرمنی سے بھی بدتر صورتحال جنم لے چکی ہے۔ بلوچستان کے طول و عرض میں پاکستان کے کنسنٹریشن کیمپ قائم ہیں، جہاں لا تعداد لوگوں کو انسانیت سوز اذیت اور بربریت کا شکار بنایا جا رہا ہے، اور پاکستان کے مظالم روز بر روز نئی بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ اب تو ہمارے خواتین اور بچوں پر ہاتھ ڈال کر بحیثیت قوم ہماری تذلیل کی جا رہی ہے، اور ایک ہولناک اجتماعی سزا کی پالیسی عمل میں لائی جا چکی ہے تاکہ بلوچ قوم کو اجتماعی طور پر نفسیاتی شکست سے دوچار کیا جائے۔ ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ نے مزید کہا ہے کہ اواران میں خواتین اور بچوں کو حراست میں لے کر کیمپوں میں منتقل کرنا اجتماعی سزا کا ایک بھیانک روپ ہے۔ پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ ایسے مظالم سے بلوچ قوم اور بلوچ تحریک کو کچل دے گا تو میں انہیں دنیا اور قومی جنگوں کی تاریخ کا مطالعہ کرنے کا مشورہ دوں گا کہ زندہ قوموں نے ایسے مرائل کا کس طرح سے مقابلہ کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نازی جرمنی اور دور حاضر میں چین کے ایغور علاقوں میں حراستی کیمپوں کی طرح پاکستان بھی بلوچستان میں اسی ڈگر پر گامزن ہے، لیکن بلوچستان کے بارے میں اقوام عالم میں مجرمانہ خاموشی طاری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ چند مفادات کے لیے دنیا پاکستان کے جنگی جرائم کی پردہ پوشی کر رہی ہے، لیکن اس پردہ پوشی کے نتیجے میں پاکستان شہ پاتا ہے اور پاکستانی ریاست مزید دیدہ دلیری سے بلوچ کی نسل کشی کرتا رہے گا اور خواتین اور بچوں کو بھی اپنی بربریت کی بھینٹ چڑھاتا رہے گا۔ آزادی پسند رہنما ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ نے کہا کہ تاریخ اور انسانی ضمیر کے سامنے جواب دہی اور شرمندگی سے بچنے کا واحد طریقہ یہی ہے کہ بلوچستان میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال پر پاکستان کو جواب دہ ٹھہرایا جائے، بصورت دیگر یہاں انسانی بحران بے قابو ہو جائے گا۔ آئیے خبروں کی تفصیل سنتے ہیں ہمارے ساتھی دوستین مراد بلوچ سے۔ بلوچستان کے علاقے خاران میں مسلح افراد نے پاکستانی فورسز کو نشانہ بنایا ہے۔ فورسز کیمپ کو خاران کے نواحی علاقے لجے میں گزشتہ رات مسلح افراد نے راکٹ لانچروں اور دیگر ہتھیاروں سے نشانہ بنایا، جس میں فورسز کو جانی اور مالی نقصانات اٹھانے پڑے ہیں۔ دوسری طرف بلوچستان لبریشن فرنٹ کے ترجمان گہرام بلوچ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ کل رات ان کے سرمچاروں نے خاران کے علاقے لجے میں پاکستان کے فوجی کیمپ پر راکٹ لانچروں اور دیگر خودکار باری ہتھیاروں سے حملہ کیا، جن میں سے چار راکٹ کیمپ کے اندر جا گرے، جس سے قابض فوج کے کئی اہلکار ہلاک اور زخمی ہوئے۔ ایک اور حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے بلوچستان لبریشن فرنٹ کے ترجمان گہرام بلوچ نے کہا ہے کہ پیر کے روز ان کے سرمچاروں نے دشت کے علاقے گورگی کور میں پاکستانی چیک پوسٹ پر بھاری ہتھیاروں سے حملہ کیا، جس میں چار فوجی اہلکار ہلاک اور کئی زخمی ہوئے ہیں، جبکہ پوسٹ پر کھڑی ایک ٹینک کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ یونائیٹڈ بلوچ آرمی کے ترجمان مزار بلوچ نے کہا ہے کہ گزشتہ رات 1 بجے کے وقت ان کے سرمچاروں نے سبی کے علاقے لہڑی کے قریب تازی شہر میں واقع پاکستانی فورسز کی چوکی پر بڑے اور خودکار ہتھیاروں سے حملہ کیا۔ حملے میں فورسز کے 2 اہلکار ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ بلوچ نیشنل موومنٹ کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر مراد بلوچ نے ISPR کے ڈائریکٹر جنرل آصف غفور کے پریس کانفرنس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کل پہلی مرتبہ پاکستانی فوج نے خود اعتراف کیا ہے کہ ان کی جانب سے لوگوں کو اٹھا کر لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ اس نے مسنگ پرسنز کے مسئلے پر مشہور صحافی حامد میر کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ مسنگ پرسنز کے لیے آپ کی طرح ہمیں بھی فکر ہے، مگر محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے اور ہم یہ ذاتی طور پر نہیں کر رہے ہیں۔ واضح رہے پاکستانی وزیراعظم عمران خان اپنے انتخابی مہم اور اس سے پہلے بھی بلوچستان میں فوجی بربریت کا اعتراف کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر مراد بلوچ نے مزید کہا کہ یہ میجر جنرل آصف غفور کی جانب سے جنگی جرائم کا اعتراف ہے کہ پاکستانی فوج ایک درندے کی طرح بلوچستان میں بلوچوں کا قتل عام کرتی آ رہی ہے، جسے 7 دہائیاں پوری ہو چکی ہیں، جبکہ اس صدی کے شروع میں 5واں فوجی آپریشن شروع کیا گیا جو تاحال جاری ہے، اور اس میں 40,000 بلوچوں کو لاپتہ اور 10,000 سے زائد بلوچوں کو دوران حراست قتل، ٹارگٹ کلنگ اور زمینی و فضائی بمباری میں شہید کیا گیا ہے، اور بدنام زمانے مارو اور پھینکو پالیسی
اور جعلی مقابلوں میں بھی بلوچیوں کو دہشت گرد کا نام دے کر بے دردی سے قتل کیا گیا ہے۔ آج دو دہائیوں بعد اس کا اعتراف کیا گیا ہے۔ اس پر اقوام متحدہ، عالمی طاقتوں اور انسانی حقوق کے اداروں کو اپنی خاموشی توڑ کر پاکستان کو انصافی کھٹیرے میں لانا چاہیے۔ ڈاکٹر مراد بلوچ کے بیان کا مکمل متن ہماری ویب سائٹ zurumbish.com پر موجود ہے۔ بلوچ ریپبلکن پارٹی کے مرکزی ترجمان شیر محمد بگٹی نے میڈیا کو جاری کردہ ایک بیان میں کہا ہے کہ پاکستان کے مسلح افواج کے اہلکاروں نے گزشتہ شب نصیر آباد کے علاقے ربی میں شہق بگٹی نامی ایک شخص کے گھر پر چھاپہ مار کر گھر میں موجود چار خواتین اور پانچ بچوں کو اغوا کے بعد نصیر آباد کیمپ منتقل کیا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ شیخ بگٹی کے گھر پر چھاپے کے دوران گھر میں کوئی مرد موجود نہیں تھا، جبکہ گھر میں موجود دیگر افراد کو فورسز کے اہلکار اپنے ساتھ لے گئے ہیں، جن کی شناخت ڈنڈو زوجہ کریم بخش بگٹی، شوزان زوجہ شیخ بگٹی، بجاری زوجہ شیخ، پاتی بنت کریم بگٹی، 8 سالہ جمیل ولد کریم بگٹی، بٹے خان ولد شیخ، زرگل زوجہ شیخ، 3 سالہ آمنہ بنت شیخ اور نور بانک بنت شیحق کے ناموں سے ہوئی ہیں۔ بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن آزاد کے مرکزی ترجمان نے 1 مئی یوم مزدور کی مناسبت سے بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ کسی بھی قوم، ملک اور معاشرے کی ترقی میں مزدوروں کا کردار اہم ہوتا ہے، لیکن ریاست پاکستان میں تمام طبقوں سمیت روز اول سے مزدوروں کے مقدر میں حق تلفی رہی ہے۔ پاکستان میں مزدور طبقے کے حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، جو کہ بنیادی ضروریات زندگی سے محروم ہے اور ان کا استحصال عروج پر ہے۔ بی ایس او آزاد کے ترجمان نے شکاگو کے مزدوروں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دن مزدوروں کو یاد دلاتی ہے کہ وہ استحصال اور سامراج طبقوں سے اپنی آزادی اور حقوق کی جنگ لڑیں۔ ترجمان نے اپنے بیان کے آخر میں کہا کہ بی ایس او آزاد کے بلوچ قومی تحریک میں مزدوروں سمیت تمام طبقوں کو چاہیے کہ وہ اس جد و جہد کا حصہ بنیں اور اپنی آزادی کے لیے جد و جہد کریں، کیونکہ صرف آزاد بلوچ وطن تمام طبقوں کے حقوق کا ضامن ہوگا۔ بلوچ اسٹوڈنٹس ایکشن کمیٹی کے مرکزی ترجمان نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ بلوچستان بھر کے تعلیمی اداروں میں طلباء و طالبات کو بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی ایک تشویشناک عمل ہے۔ ایک طرف حکومتی سطح پر جامعاتی پالیسیوں پر عدم توجہی اور دوسری طرف سہولیات کی عدم فراہمی سے طلباء و طالبات کو اپنے مستقبل کے حوالے سے خطرات لاحق ہو گئے ہیں، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف اکثر کالجز کے ہاسٹل بند ہیں اور بنیادی سہولیات سمیت ہاسٹلز کی سہولت موجود نہیں ہے۔ ان درپیش مسائل کی وجہ سے طلباء و طالبات کو مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شال میں مری آباد میں گاڑی پر فائرنگ سے ایک ٹھیکہ دار شدید زخمی ہو گیا ہے۔ پولیس کے مطابق علمدار روڈ کا رہائشی ٹھیکہ دار سرور علی پیر کی شب سرکاری گاڑی میں گھر جا رہا تھا، جسے ہزارہ قبرستان کے قریب نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے گولیوں کا نشانہ بنایا۔ جبکہ دوسری طرف چمن مسجد روڈ پر فائرنگ کے ایک واقعے میں مسلح افراد نے فائرنگ کر کے مولوی عبدالحکیم نامی ایک شخص کو قتل کر دیا ہے اور موقع سے فرار ہو گئے ہیں۔ گوادر کے علاقے جیونی میں پانی اور بجلی کی عدم دستیابی کے خلاف شہری اور خواتین نے تحصیلدار اور میونسپل کمیٹی آفس کے سامنے دھرنا دے کر احتجاج کیا ہے۔ واضح رہے جیونی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ 14 گھنٹے کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے شہر میں پانی کا بحران کی وجہ سے عوام مشکلات کے شکار ہو گئے ہیں۔ مظاہرین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جیونی شہر میں بجلی لوڈ شیڈنگ نے لوگوں کو شدید متاثر کیا ہوا ہے۔ روزانہ 14 سے 15 گھنٹے بجلی کی بندش کی وجہ سے لوگ عاجز آ چکے ہیں۔ عوامی ورکرز پارٹی کے عہدیداروں نے کہا ہے کہ عوامی ورکرز پارٹی جنرل آصف غفور کی پریس کانفرنس کو سویلین معاملات میں فوجی مداخلت گردانتی ہے اور سمجھتی ہے کہ جو شعبے سویلین حکومت کے پاس ہے ان کے ذریعے ہی متعلقہ معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جنرل آصف غفور نے زندگی کے کئی شعبوں بارے اظہار خیال کر کے اپنے مینڈیٹ سے تجاوز کیا ہے۔ رہنماؤں نے مزید کہا کہ اگر کوئی گروہ غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی مالی معاونت سے ملک میں انتشار پھیلا رہا ہے تو اس کی فوری تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن
کی تشکیل ہونی چاہیے اور ان سنجیدہ الزامات کا گہرائی سے جائزہ لے کر اس کا معاملہ متعلقہ عدالتوں کو بھیجا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جبر کا راستہ ٹھیک نہیں، اس راستے پر چل کر مسائل حل نہیں ہوں گے، بلکہ قانون اور آئین کے تحت جو شخصی اور شہری آزادیاں عوام کو حاصل ہے ان کو سلب نہ کیا جائے اور ہر ایک سے برابر کا سلوک کیا جائے۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ نے کہا ہے کہ افغانستان کے سرحد پار سے 60 سے 70 مسلح افراد نے پاکستانی فوجی اہلکاروں پر حملہ کیا ہے اور دو طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں پاکستانی فوج کے 3 اہلکار ہلاک جبکہ 7 زخمی ہوئے ہیں۔ IGSPR نے مزید کہا ہے کہ جوابی کارروائی میں کئی حملہ آور بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ دوسری طرف مہمند ایجنسی کے تحصیل امبار میں سرا شاہ کے مقام پر بارودی مواد کا دھماکہ ہوا ہے جس کے نتیجے میں مقامی امن کمیٹی کا رہنما ہلاک ہوا ہے۔ دھماکے میں مارے جانے والے شخص کا نام عمر سید ولد فراز بتایا گیا ہے۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ایران امریکہ کے دباؤ کے باوجود تیل کی برآمدات جاری رکھے گی اور امریکہ کا ایران کی تیل کی برآمدات کو صفر تک لانے کا فیصلہ بالکل غلط ہے، یہ ایک نادرست قدم ہے اور ہم اس کو عملی جامہ پہنانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ مہینوں کے دوران میں امریکی خود دیکھیں گے کہ ہم اپنی تیل کی برآمدات کو جاری رکھیں گے، اگر امریکہ ایران کو تیل کی برآمدات سے روکنا چاہتا ہے تو اس کے لیے اس کو دوسرے طریقے اختیار کرنا ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی پابندیوں کے اثرات عام ایرانیوں پر مرتب ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف سعودی عرب کے وزیر توانائی خالد الفالح نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایران سے تیل کی خریدار بعض ممالک کو نومبر میں عائد کردہ پابندیوں میں دی گئی چھوٹ کے خاتمے کے بعد سعودی عرب عالمی مارکیٹ میں تیل کے صارفین کی مانگ کو پورا کرنے کو تیار ہے۔ بھارتی ریاست مہاراشٹرا میں ماؤ نواز باغیوں نے بارودی سرنگ کے دھماکے میں 15 بھارتی پولیس اہلکاروں اور ایک ڈرائیور کو ہلاک کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق واقعہ بھارت کی مغربی ریاست مہاراشٹرا کے ضلع گچیرولی میں پیش آیا۔ بعض میڈیا رپورٹس کے مطابق بم دیسی ساختہ تھا، جبکہ اس سے قبل ماؤ نواز باغیوں نے گچیرولی ضلع کے کرکھیدا میں زیر تعمیر سڑک پر بھی 25 گاڑیوں کو آگ لگا دی تھی۔ سری لنکا میں ایسٹر دھماکوں میں ہلاک ہونے والے 42 غیر ملکیوں کی شناخت کر لی گئی ہے جبکہ 21 کی شناخت کے لیے کام جاری ہے، جبکہ دھماکوں میں زخمی ہونے والے 5 غیر ملکی اب بھی اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ سری لنکن حکام کے مطابق ایسٹر دھماکوں میں سب سے زیادہ غیر ملکی بھارت کے 11 شہری ہلاک ہوئے۔ ہلاک غیر ملکیوں میں برطانیہ، چین، سعودی عرب، ترکی، امریکہ اور جاپان کے شہری بھی شامل ہیں۔ سوڈان کے مختلف علاقوں میں مظاہرین کے ساتھ جھڑپوں میں 6 سیکورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ سوڈان کے حکمران فوجی کونسل نے منگل کے روز ایک بیان میں ان ہلاکتوں کی تصدیق کی ہے اور مظاہرین کو خبردار کیا ہے کہ وہ تشدد کے واقعہ سے باز آ جائیں۔ فوجی حکمرانوں نے کہا ہے کہ وہ ملک کے مستقبل کے حوالے سے حزب اختلاف کے ساتھ مذاکرات کے لیے مل بیٹھنے کو تیار ہیں، لیکن منگل کے بعد کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے۔ عبوری فوجی کونسل نے یہ انتباہ سوموار کو ملک کے مختلف علاقوں میں مظاہرین اور سیکورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں اور مظاہرین کے ٹرینیں اور پل بند کرنے کی کوششوں کے رد عمل میں جاری کیا ہے۔ امریکہ نے مصری جماعت اخوان المسلمین کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی تیاری شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس سارا سینڈرز نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ اخوان المسلمین کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی تیاریاں کر رہا ہے اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی سیکیورٹی ٹیم اور علاقائی رہنماؤں کے ساتھ رابطے میں ہیں جنہوں نے اخوان المسلمین سے متعلق اپنی تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ نیوزی لینڈ کے شہر کرائسٹ چرچ میں پولیس نے ایک شخص کے پاس سے بم برآمد کر کے اسے گرفتار کر لیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق نیوزی لینڈ کے شہر کرائسٹ چرچ کے مضافاتی علاقے فلپس ٹاؤن میں بم کی اطلاع ملنے پر تلاشی کے دوران ایک 33 سالہ مشتبہ شخص کو حراست میں لے کر اس کے قبضے سے بارودی مواد برآمد کر لیا گیا ہے۔ آج کی نشریات میں شامل تھا اتنا ہی کچھ، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔
اگر آپ ریڈیو زرمبش کی نشریات روزانہ کی بنیاد پر سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔